बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने पहले व्लॉग के साथ मैं हूँ गज़ल अशरफ अवान। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में आए रोज़ कोई ना कोई हलचल रहती है, कुछ नई डेवलपमेंट्स होती हैं और गर्मा गर्मी चलती रहती है। और फिर वही जो डेवलपमेंट्स होती हैं वो सारा दिन हेडलाइंस की जीनत बनती है। आज भी हम अपने व्लॉग में कुछ इसी तरह की चीज़ें डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि 8 फरवरी 2024 मुल्क में जनरल इलेक्शंस होने जा रही हैं, जिनको हम आम इंतखाबात कहते हैं, पूरे मुल्क में होने जा रही हैं। उससे पहले हमने देखा है कि एक आम सा तासुर है, जो पार्टीज़ हैं जैसे कि पीटीआई, पीपल्स पार्टी और नून लीग, एक तासुर है कि इन पार्टीज़ की बड़ी सियासी जमातें हैं और इनमें कांटेदार मुकाबला मुतवक्की रहता है। लेकिन उससे पहले हम देख रहे हैं कि पीटीआई इलेक्शन से पहले ही जिसको बहुत सी मुश्किलात का सामना है, बल्ले का निशान जो है पीटीआई से ले लिया गया है। अब बल्ले का निशान क्यों लिया गया है, क्या वजूहात हैं, कैसे लिया गया है, किन वजूहात की बिना पर लिया गया है, ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें, इन सवालात के जवाबात जानने की आज हम कोशिश करेंगे अपने व्लॉग में और ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें ये सब चीज़ें जानने के लिए हमें पता होना चाहिए कि इंट्रा पार्टी इलेक्शंस क्या होता है, जिसकी बुनियाद पर पीटीआई से उनका बल्ले का निशान वापस ले लिया गया है। हमें पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस। जैसे कि इसके नाम से ही जाहिर है कि इंट्रा पार्टी यानी कि जमाती इलेक्शंस, किसी भी पार्टी के अंदर जो इंतखाबात होते हैं जिसमें रहनुमाओं और जितने भी जो रहनुमा होते हैं या फिर उनकी इंतखाबी अमल का जो सिलसिला होता है, उसको इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कहा जाता है, जिसमें रहनुमा और जो नुमाइंदे होते हैं ना, उनको उनका जो इंतखाबी अमल होता है उसको इंट्रा पार्टी इलेक्शंस कहते हैं। और उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस, कवायद व ज़वाबित जो है वो सेट कर रखे हैं कि उन रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत ही इंट्रा पार्टी इलेक्शंस होने चाहिए। अब पीटीआई ने सबसे पहले अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए थे, यानी कि जमाती इलेक्शंस करवाए थे 2022 में, और रिपोर्ट जमा करा दी गई थी उसकी पीटीआई की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये तहरीरी फैसला दिया गया था और कहा गया था कि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पीटीआई ने करवाए हैं वो शकूक शुबहात हैं उसमें बहुत ज़्यादा, और जो पार्टी के अपने आइन्स होते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन सेट कर दिए गए हैं, उनके मुताबिक नहीं करवाए गए। और लिहाजा अब पीटीआई जो है वो अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस दोबारा से करवाए और 20 रोज़ के अंदर ही करवाए। उसके बाद पीटीआई की जानिब से ये कहा गया था कि हम अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस तो करवा लेंगे, लेकिन एक रद्द-ए-अमल भी उनकी जानिब से सामने आया था कि हम इनको अदालतों में चैलेंज करेंगे, इस फैसले को, इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को हम चैलेंज करेंगे। लेकिन फिर उसके बाद ये हुआ कि एक तासुर ये भी था कि वो अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाने में कामयाब हो जाएंगे। फिर बिलाखिर उन्होंने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवा लिए और बिला मुकाबला मुंतखब हो गए बैरिस्टर गौहर अली खान, जो कि पीटीआई चेयरमैन मुंतखब हो गए। और यह कहा जा रहा था कि बानी पीटीआई यानी कि जो इमरान खान हैं उनकी जानिब से इनको नॉमिनेट किया गया है और यही पार्टी की भाग दौड़ जो है वो संभालेंगे। उसके बाद जब पीटीआई ने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवा लिए, बिला मुकाबला मुंतखब हो गए बैरिस्टर अली गौहर खान, और उसके बाद ये हुआ कि 13 जो हैं वो दरख्वास्तें दायर की गई इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। और उसके साथ साथ अकबर एस बाबर, जिन्होंने 13 साल बाद पार्टी में एंट्री दी, जो कि पहले जा चुके थे पार्टी से, और वो एक फिर अलग टॉपिक है, उस मुतालिक भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी हम इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से बात कर रहे हैं। तो 13 जो है वो दरख्वास्तें दायर की गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और ये कहा गया था कि पीटीआई ने जो अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाए हैं वो आइन के मुताबिक नहीं करवाए गए, लिहाजा इनको कलअदम करार दिया जाए। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में समाअत के लिए मुकर्रर हो गया, समाअतें हुई, दलाइल दिए गए। दलाइल देने के बाद पीटीआई के वकला की जानिब से, बैरिस्टर अली गौहर की जानिब से मीडिया टॉक्स की गई और ये कहा गया कि हमसे बेतुके सवालात किए जा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से हमसे बेतुके सवालात पूछे जा रहे हैं, लेकिन हमने उनका फिर भी जवाब दिया है। तो अब हम यही चाहते हैं कि हमारा बल्ले का निशान बहाल कर दिया जाए। लेकिन 22 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये फैसला आया और उन्होंने कलअदम करार दे दिया इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को पीटीआई ने जो करवाए थे, और इसके साथ साथ उन्होंने बल्ले का निशान भी जो था वो उनसे ले लिया, छीन लिया गया बल्ले का निशान भी।
پھر پی ٹی آئی کی جانب سے یہ فیصلہ چیلنج کیا گیا پشاور ہائی کورٹ کے اندر. پشاور ہائی کورٹ میں جب یہ فیصلہ چیلنج کیا گیا تو پھر دلائل ہوئے, اس کے بعد سماعتیں ہوئیں, دلائل مکمل ہوئے, فیصلہ محفوظ ہو گیا. فیصلہ محفوظ ہونے کے بعد 26 دسمبر کو پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے پی ٹی آئی کا جو بلے کا نشان تھا وہ ان کو واپس مل گیا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ جو پی ٹی آئی کا سرٹیفکیٹ ہے وہ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ جو ہے وہ اپنی ویب سائٹ پر جاری کر دیا جائے. پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس انٹرا پارٹی الیکشنز کا جو طریقہ کار ہے اس کے وہ کروانے کا اور اس کے حوالے سے انتخابات کروانے کے طریقے سے متعلق فیصلہ کرنے کا کوئی بھی اختیار نہیں ہے. یہ پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا تھا الیکشن کمیشن کو, اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ اور جن لوگوں نے اس فیصلے کو چیلنج کیا تھا, ہمیں 13 درخواستیں دی تھی الیکشن کمیشن میں, جو 13 درخواستیں دی تھی ہمارے انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے, ان میں سے کوئی بھی ایسا کینڈیڈیٹ نہیں تھا جو پارٹی کا رکن ہو, کوئی بھی ایسا رکن نہیں تھا. اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ہم نے میڈیا میں اور ہر جگہ یہ باتیں پہلے سے ہی گردش کر رہی تھی, اور سب کچھ ہم نے بتا دیا تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز ہونے والے ہیں اور بیرسٹر گوہر جو ہے وہ منتخب ہوں گے. اس وقت ہمارے پاس کوئی نہیں آیا, اس کے بعد آ رہے ہیں, اور اب جو کینڈیڈیٹس آ رہے ہیں ان میں سے کوئی بھی پارٹی کا رکن نہیں ہے. اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا گیا تھا پی ٹی آئی کی جانب سے اس فیصلے سے متعلق, لیکن جب پی ٹی آئی کا جو نشان تھا, بلے کا نشان جو تھا, جب ان کو وہ واپس مل گیا تو الیکشن کمیشن نے سکندر سلطان راجہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کی زیر صدارت اجلاس ہوتے رہے. اجلاس میں پھر ڈسکشنز ہوتی رہی, مشاورت ہوتی رہی, اور پھر پی ٹی آئی کی جانب سے ہی جو ہے وہ مل تو گیا. اور پھر اس کے بعد جب ان کے پاس نہیں تھا یہ نشان, تب پی ٹی آئی کی جانب سے کچھ اس طرح کی باتیں کی جا رہی تھی کہ اگر ہمیں نشان نہیں بھی ملتا تو ہمارے پاس پلان بی بھی ہوگا اور پلان سی بھی ہوگا, ہم اس کے مطابق چلیں گے, کچھ آزاد حیثیت سے بھی ہم الیکشنز لڑ سکتے ہیں. لیکن جب الیکشن کمیشن کی جانب سے رجوع کیا گیا پشاور ہائی کورٹ میں, اور یہ بھی کہا گیا کہ اب ہم قانونی جنگ لڑیں گے, تو پھر اس سے پہلے اجلاس بھی ہوتا رہا الیکشن کمیشن میں, مشاورتیں ہوتی رہی, اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ اب ہم قانونی جنگ لڑیں گے. پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا. جب پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے, تو پھر اس کے بعد کل یعنی کہ 3 جنوری کو جو پشاور ہائی کورٹ کا اپنا فیصلہ تھا 26 دسمبر والا, جس میں بلے کا نشان بحال کر دیا گیا تھا, اسی کو واپس لے لیا گیا. اور پھر کل دوبارہ سے بلے کا نشان جو تھا پی ٹی آئی سے جو واپس ملا تھا ان سے دوبارہ سے لے لیا گیا. اور یہی دلائل دیے جاتے رہے کہ بھئی جو پارٹی کے آئین کے مطابق نہیں ہوئے تھے, کچھ ایسے دلائل ہوئے, بڑے مفصل دلائل دیے گئے دونوں جانب سے. اور اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ نے اپنا فیصلہ واپس لے لیا, اور ایک بار پھر سے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا ہے. اب پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم الیکشنز کا بائیکاٹ تو کسی صورت نہیں کریں گے, لیکن پی ٹی آئی کے پاس اب ایک یہ چانس ہے, اپیل ہے ان کے پاس کہ وہ سپریم کورٹ جا سکیں. اب وہ سپریم کورٹ جائیں گے. آج بھی یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہی کہا جا رہا تھا کہ اب ہم سپریم کورٹ جائیں گے, اور ہمیں امید ہے کہ پی ٹی آئی جو سپریم کورٹ ہے وہ جلد سے جلد اس چیز پر نظر ثانی کرے گی, اور ہمیں بھلے کا نشان ہمیں واپس مل جائے گا. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ 8 فروری کو الیکشنز ہونے جا رہی ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ معاملات کس طرح ٹرن آؤٹ ہوتے ہیں, کیسے, اور اگر پی ٹی آئی کے جاتی بھی ہے سپریم کورٹ, اور جیسے کہ انہوں نے فیصلہ بھی کر لیا ہے, تو اگر سپریم کورٹ سے بھی ریلیف نہیں ملتا ان کیس پی ٹی آئی کو, تو دین واٹ نیکسٹ, پھر کیا ہوگا؟ کیا پی ٹی آئی آزاد حیثیت سے الیکشنز لڑے گی؟ اور پھر اگر آزاد حیثیت سے لڑے گی تو پھر ہم نے جیسے کہ دیکھا ہے کہ پاکستان میں الٹریسی ریٹ کافی زیادہ ہے. دیہی علاقوں کی, شہری علاقوں کی بات نہیں کریں, اگر ہم دیہی علاقوں کی بات کریں تو وہاں پر خواتین ایک عام سی بات ہے کہ جو پارٹی کا نشان ہوتا ہے وہ اس کی آئیڈینٹی ہوتی ہے, وہ اسی سے پہچانے جاتی ہے پارٹی, کہ بلے کا نشان ہے, شیر کا نشان ہے, تیر کا نشان ہے, جس کا بھی نشان ہے, تو وہ پارٹی پہچانی جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, پی ٹی آئی ہے, اور ایکسیٹرا. لیکن بات اب یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی سپریم کورٹ سے بھی اس کو ریلیف نہیں ملتا تو پھر کیا ہوگا؟ آزاد حیثیت سے وہ الیکشن لڑیں گے, اور اگر آزاد حیثیت سے لڑیں گے تو پھر ایک معاملات جو ہیں وہ کافی ایک دوسرے کے ساتھ مطلب مکس اپ ہو جائے گا ہر چیز, اور سمجھ نہیں آئے گی, لوگوں کو نہیں آئے گی. اور پی ٹی آئی کے لیے کافی بڑا سیٹ بیک ہے کہ انتخابات سے 37 آلموسٹ دن رہ گئے ہیں, 35 دن رہ گئے ہیں الیکشنز میں, تو اس سے پہلے پی ٹی آئی سے نشان لے لیا جانا اور پھر بار بار اس طرح ہونا. پھر ایک ٹائم فیکٹر بھی اس چیز میں بہت زیادہ میٹر کرتا ہے کہ کیا اتنا ٹائم پی ٹی آئی کے پاس ہے کہ وہ پھر
کیونکہ باقی جماعتوں کو اگر ہم دیکھیں تو وہ اپنی کیمپینز چلا رہی ہیں، اسکروٹنی کا عمل ختم ہو گیا ہے، اور اب جو عمل چل رہا ہے وہ الیکشن ٹریبیونل فیصلہ کریں گے جو کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے ہیں یا پھر منظور ہو گئے ہیں اس حوالے سے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح معاملات آگے بڑھیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوں گے نئی سٹوریز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔